جي توڑی وقت تے پڑھ لے لڑی چمیاں دا نعرے کے جواب سے پتہ چل رہا ہے اب آپ اس پوزیشن میں رہے نہیں ہیں خلافت راشدہ آواز نکالو خلافت راشدہ خلافت راشدہ خلافت راشدہ خلافت راشدہ نعرہ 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 سنی نعرہ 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 سنی دل دل بن ودار نبی یار تا دل دل بن ودار نبی یار دا نہیں تے کل ارمان کرے سے اپنا بونڈ کسا نکرے سے اجے تھوڑی وقت پڑھ لے لڑ سردار دا جلن پاک نبی نے سارے سمجھے پاک شار نے تائیوں تے سارے یار دنا تو اپنے تن من بارے نے تو نا دے شان کتا میں چل دینا تو سیر دن میں قسم خدا دی کم میں ہے بد کردار شیر جو کہہ رہا ہوں میرا بس لگے تو میں بابا جی میں اپنا دل کھڑ کے رکھا تے شیر سنا میرے آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا جیندے ہن احسان میرے اج میں آپ لائی وینا اگر نہیں بولو گے تو بہت تکلیف ہوگی احسان میرے تے اج میں آپ لہائی وینا پر بھو پکر دے کلزے مولا سمے تیرے لائی وینا میرے نا کس توڑنے بھائی جدائی حشر دے دن تے ہو سی سنگ مزار دا میں مجھے یہ شیر پتہ نہیں مائک میں کہنا چاہیے یا نہیں کہنا چاہیے مائک کے بغیر کہتا ہوں آپ کی سبحان اللہ سے پتہ چلے گا کہ مائک میں کہنا چاہیے یا نہیں اٹھا دینا چاہیے ذبح کیوں کروائے
حق نواز جیسا دے دیا ہے, ضیاء الرحمان جیسا دے دیا ہے, علی شیر حیدری جیسا دے دیا ہے, جرنیل اسلام اعظم طارق جیسا دے دیا ہے, فاروق معاویہ کٹ بھی گیا تو کیا فرق ہے؟ زندہ ہے چنجی, زندہ ہے چنجی, ذرا زور سے بولو, ذرا زور سے بولو, ہاتھ اٹھا کر بولو, زندہ ہے چنجی, صدیق کا چنجی, فاروق کا چنجی, عثمان کا چنجی, معاویہ کا چنجی, معاویہ کا چنجی, ابی عائشہ کا چنجی, نارا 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 سنی, نارا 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 سنی, نارا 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 سنی, ماں دی ہے پہچان جھنگوی اس دا خون حلالیے سمجھے کیا اولاد متحدی عائشہ عظمت والیے جو ہے پا کس نین دی نانی اس دی جنت اچ سلطانی کچھ نہیں بندا بھگیاں بغز دے مارندا دلا دل بن حبدار نبی دیاں یاراں دا